السلام علیکم پاکستان کلیئر ٹائر میں خوش آمدید آج میں آپ کو کھپریل ٹائر کے سارا نکالنے کا پروسیس دکھا رہا ہوں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے کس زاویے سے اس کو جوڑا ہوا یہ نیچرل کلر میں اسے ہم باہر نکال رہے ہیں اس کو ہم نے کسی قسم کا کوئی کلر نہیں دیا ہے ابھی پکائی کے پروسیس سے گزر کے یہ باہر نکال رہے ہیں اس کا میں آپ کو ایک پیس دکھا رہا ہوں تھوڑی سا بھی ایک پیس اٹھا کے آپ کو دکھاتا ہوں اس کی فنشنگ اور اس کی مضبوطی چیک کیجیے گا یہ دھوپ کی وجہ سے اس کا کلر ٹھیک طریقے سے نظر نہیں آ رہا ہے اس کا سائز 6x9 ہے یہ اس کا فرنٹ ہے یہ بیک سائڈ پہ ہماری اسٹیمپ ہوتی ہے ہمارے پاس اس کے علاوہ بھی ڈیزائن موجود ہیں یہ اس کی تھکنس ہے آپ کو اس زاویے سے بھی دکھاتا ہوں اگر آپ کو کسی قسم کی کھپریل ٹائل چاہیے ہو کسی ڈیزائن میں بھی تو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اس کو جوڑنے کا طریقہ آپ کو بتاتا ہوں میں کس طریقے سے یہ لگتی ہے یہ ہمارے پاس اس کے پروفیشنل مستری بھی ہوتے ہیں لگانے کے لیے اگر آپ کو کسی قسم کی کھپریل ٹائل چاہیے ہو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں یہ آئیڈیا تو میں نے آپ کو جوڑ کے دکھائی ہے ویڈیو دیکھنے کا شکریہ اس کے نمبر پہ ہمارا واٹس ایپ بھی ہے اگر آپ کو کسی قسم کی کھپریل چاہیے ہو آپ اپنی پکچر بھی ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں کہ ہمیں یہ ڈیزائن چاہیے ویڈیو دیکھنے کا شکریہ اللہ حافظ